بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اعتکاف کے ساتھ لوگ اٹھ چکے ہیں اور اعتکاف سے آپ ذکر الہی کے ساتھ سب لوگ جا رہے ہیں، اور ہم لوگ ذکر الہی کے ساتھ ان کو فالو کرتے ہوئے ان کے ساتھ جائیں گے حضرت صاحب کے گھر پر، اور حضرت صاحب کے گھر پر ذکر الہی سنیں اور ساتھ فالو کریں. جیسے ہی ہم ان کے ساتھ پہنچیں گے ہم ذکر الہی کا آپ کو ذکر سناتے رہیں گے، اور کس طرح وہ ہر گھر کے پاس رکتے ہیں دکھاتے رہیں گے، اور اس چیز کو آپ فالو کرتے رہیں. اور ہمارے مسجد میں یہ جو ذکر الہی ہوتا ہے مکہ مدینہ کی طرف سے حضرت صاحب لے کر آئے ہوئے، اس کو ہی فالو ہم کرتے ہیں. اس طرح ہم مسجد کی دعا مسجد سے نکلتے وقت کی دعا کریں گے اور ان کے ساتھ شروع ہو جائے گا. اللہم اکنی اسالک من فضلک و رحمتک. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. يا قاضي الحاجات، يا دافع البدايات، يا حل المشكلات، يا شافي المرض، يا غياث المستغيثين. ربي اني مغلوب فانتصر، يا لا يثمان يا رحيم يا رحمن الرحيم. اللهم استرنا بسترك الجميل، اللهم استرنا بسترك الجميل، اللهم استرنا بسترك الجميل. الله اسد راس هي يا قضاء نكاس دي، يا لا جس طرح بھی کتاب کی بار گہ قبول ہم لوگ، يا لا تمام دوستاں دی پھر دین دے کیا پاس پوری. اللہ کسے خط کے نہ ساڑھے حال تے رہے، یا اللہ ساڑھے گناہ میں آلودہ دیکھیں. اللہ گندے ہیں مندے ہیں لیکن بندے تے رہے ہیں. یا اللہ اپنے محبوب دا واسطہ ساڑھے حال تے رہے ہم دفعہ. یا اللہ جان بچ کے جتنے گناہ کی تیر سیون ہوئے علم چھے لا علم چھے سب دی پکی تسچی توبہ کر دیں. یا اللہ ساڑھے توبہ قبول منظور سماگے جو باقی زندگی اپنی عطا چکزا دیں تفیق عطا. یا اللہ مرد دن کلمہ نسی سماگے. یا اللہ تمام دوستان بیٹھ سے اپنی باقی سے قبول منظور سماگے. وصل اللہ حبیب ہی محمد و آلی و صحابہ اجمین و رحمت کا یا رحمت. Allah
اله الا الله محمد رسول الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين يا الله پاک اس دے کبھی برکت نہ سادی کلی دی مشکلات اساں امين سب دا دین تے دنیا بہتر امين یا الله سب نو کرائیں سکون عطا امين یا الله رحم والے معاملے عطا امين اللہ اس گئے گزر دور طرح طرح امتحان رہے سانو سب نو کرائے یا الله سب امتحان دے قابل نہیں سکدے دست یا اللہ با ہونے والی خدلیت تو محفوظ کر سکون قلب عطا یا اللہ واسطے اپنے نبی پاک دے سب دوستاں دا آنا جانا بیٹھنا قبول منظور ما سب دے نیک ارادے پورے ہو یا اللہ اپنے محبوب دا واسطہ یا اللہ جو بھی ساڈے تو غلطیاں گستاخیاں سانو معاف کر جو ایندا زندگی اپنی عطا چ کرنے توفیق عطا یا اللہ مقدم کلمہ نصیب کر یا اللہ جو کچھ منگیا او بھی عطا فرما جو کچھ نہیں منگ سک ساڈے واسطے بہتر او بھی عطا فرما صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و علی الاصحاب اجمعین رحمتک یا رب جی ساریاں نو ذکر الہی تو بعد اتکاف والیاں نو انہاں دے مقام تک چھوڑن تو بعد ہن اسی اپنے گھر نو جا رہے ہیں تے اس وی لوگ دے نال مینوں اجازت دو دعاواں یاد رکھیو تے چا چاند رات مبارک ہوئے بہت بہت شکریہ اللہ حافظ ہن میں بند کی تو کروں گا ہے تو دے دے بند کی تو کر